ہے کہ شام 5 بجے کے بعد اپنے گھر میں اپنے عیال کے ساتھ رہیں اور اندھیرا ہوتے ہی دروازہ گیٹ وغیرہ بند کر لیں، اپنے گھر کے صحن میں آگ و دھواں جلا کے رکھیں، ہو سکے تو رات کے وقت حرکت ہونے پر ایک دو بار پٹاخہ ضرور چلائیں۔ شکریہ۔ ٹھیک ہے، اسی طرح چل کے نا آگے تھی۔